سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی، سب نے مل کے کہنا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا، اور سب سے بالا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا، اور اپنی مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، عالم کا دولا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہمارا، میں تو کہتا ہوں جب جب ہمارا نبی کہیں ہلکا سا ہاتھ بھی بلند کرے نا، پتا چلے فخر کے انداز میں، ناز کے انداز میں، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا، سب سے بالا والا ہمارا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کبھی سنا نہیں کہ شمع کے آگے بڑی بڑی روشنیاں ختم ہو جائیں، ارے کسرو کسرا کا آتش کدا کتنے سالوں سے جل رہا تھا، مگر حضور تشریف لائے تو کیا ہوا، ہاں بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے، بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے، ارے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، شمع وہ لے مشعل کی روشنی کتنی، کسرو کسرا کا آتش کدا جل رہا تھا، کتنی روشنی دیتا ہوگا، تھوڑی روشنی دیتا ہوگا، چند کلومیٹر تک روشنی دیتا ہوگا، اس سے زیادہ نہیں، ارے سنو میرے آقا کی شمع کی روشنی دیکھیے، حضرت آمینہ فرماتی ہیں کہ جب حضور کی آمد ہوئی دنیا میں مجھے ایسا لگا کہ مجھ سے ایک نور خارج ہو رہا ہے، اور اس نور کی روشنی میں میں نے شام کے محلات کو دیکھ لیا، شمع وہ لے کر آیا نبی، سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، رتبے دیکھیں درجات دیکھیں، اعلیٰ حضرت بیان کرتے ہیں کہ خلق سے اولیاء اور اولیاء سے رسول، رسول اب رسول سے آگے کیا ہے، سبحان اللہ کہیے گا، خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء اولیاء رسول، اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی، اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی، سب سے آلہ، آپ کی آواز نہیں آ رہی، ذرا بلند آواز سے کہیے، سب سے آلہ آلہ ہمارا
تا نبی سب سے با لا آلہ ہمارا نبی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردے جلایا کرتے تھے اللہ کے حکم سے. کون جلاتے تھے مردے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے مردے جلاتے تھے. تو یعنی یقیناً وہ جاتے ہوں گے, مردے کو کہتے ہوں گے کہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا, تو وہ زندہ ہوتا ہوگا کہ نہیں؟ وہ جاتے ہوں گے, مردے کو کہتے ہوں گے کہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا, تب وہ زندہ ہوتا ہوگا نا, کہ وہ ویسے ہی زندہ ہو جاتا ہوگا. جاتے ہوں گے, کہتے ہوں گے اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا, تو مردہ زندہ ہوتا ہوگا. یہ تو رہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات. آئیے میرے حضور کی بات کرتے ہیں, ہے نا. میرے حضور جائیں نا, جا کر مردے کو کہیں نا, بلکہ مردے کو میرے آقا کے تلووں کا صرف پانی پلا دیا جائے تو وہ زندہ ہو جاتا ہے. میں نہیں کہتا, اعلی حضرت نے کہا کہ جن کے تلووں کا دھوون ہے آب حیات, جن کے تلووں کا دھوون ہے آب حیات ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی ہے, وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا, ہمارا نبی سب سے بالا سنا. حضرت یوسف علیہ السلام بہت خوبصورت تھے, اتنے خوبصورت تھے سامنے لایا گیا, مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی, اتنے خوبصورت تھے. ارے میدان محشر ہوگا, یوسف بھی ہوں گے, ابراہیم بھی ہوں گے, عیسیٰ بھی ہوں گے, موسیٰ بھی ہوں گے, عالم کیا ہوگا کہنا سبحان اللہ. میں بتاتا ہوں عالم میرے حضور کا کیا ہوگا, یوسف بھی ان کی غلامی میں ہے, آج یوسف بھی ان کی غلامی میں ہے. ارے تم نے دیکھا زلیخا ہمارا نبی, تم نے دیکھا زلیخا ہمارا نبی, مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے, مانگنا ہر کسی سے بھی کیوں چاہیے, ہر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا. یہ پھر کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے, ان کو معلوم ہے ہم کو کیا سب کچھ چاہیے, تو پھر کہنا پڑے گا کہ کون دیتا ہے دینے کو چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ آلہ, ہمارا نبی سب سے بالا آلہ ہمارا نبی. اور غم سے دو کو رضا مجھ دیجئے کہ ہے
کہ بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا سے بالا والا ہمارا نبی